بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں سب دوست؟ امید کرتا ہوں آپ سب دوست ٹھیک ہوں گے اور آپ سب دوستوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی. پیارے دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنکس کے ساتھ حاضر ہوں. جیسا کہ آپ تمام دوست جانتے ہیں، اس چینل میں میں آپ تمام دوستوں کے ساتھ فری کے آن لائن ارننگ کے میتھڈز جو ہیں وہ شیئر کرتا ہوں. تو جو دوست یہاں پہ نئے ہیں، ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ تمام دوستوں تک بآسانی پہنچ سکے. تو فرینڈز، اس وقت میں آپ تمام دوستوں کے لیے بہت ہی زبردست سا ایک ڈراپ لے آیا ہوں، جہاں پہ آپ کو کسی قسم کی کوئی کے وائی سی وغیرہ نہیں کرنی. جسٹ دو سمپل سے ٹاسک ہیں، وہ آپ نے کمپلیٹ کرنے ہیں اور آپ کو یہاں پہ فری کے ٹوکن جو ہیں وہ مل جائیں گے. تو فرینڈز، یہاں پہ سب سے پہلے تو آپ کو میں لے چلتا ہوں، یہ ایکسچینج کا ڈراپ ہے. ان کے ایکسچینج پہ جو کہ آپ کے سامنے یہاں پہ، جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے پہلے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ اس طرح سے اوپن ہو جائے گا. یہاں پہ پرو بٹ ایکسچینج فرینڈز یہاں پہ ہے. یہاں پہ ان کا ایک ایونٹ چل رہا ہے، بہت ہی زبردست سا ان کے یہ ڈراپس چل رہے ہیں. تو یہاں پہ فرینڈز، سب سے پہلے تو آپ نے اس ایکسچینج پہ اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ کریٹ کر لینا ہے. تو پہلے آپ کو لنک مل جائے گا اس ایکسچینج کا، اس کے بعد آپ کو یہاں پہ میں ان کی اناؤنسمنٹ دکھا دیتا ہوں. اگر ہم یہاں پہ آتے ہیں تو یہاں پہ فرینڈز، اس کے علاوہ اگر ہم یہاں پہ یہ ان کا ایک ان کی مین جو جی، تو فرینڈز یہاں پہ دیکھیں، یہ پرو بٹ اے ڈراپ، پرو بٹ ایس کے وائی بٹ ٹوکنز، یہ اے ڈراپ ایونٹ ان کا چل رہا ہے اور یہ آج 21 نومبر کو شروع ہوا ہے اور یہاں پہ یہ 5 دسمبر تک رہے گا. تو فرینڈز، آپ نے اس کو بالکل مس نہیں کرنا، ضرور سے جوائن کر لینا ہے. بالکل سمپل سے ٹاسک ہیں. یہاں پہ اگر ہم آتے ہیں تو یہاں پہ دیکھیں، میں آپ کے سامنے ان کی تمام ڈیٹیلز آپ کو یہاں پہ دکھا دیتا ہوں کہ یہاں پہ یہ کیا کہہ رہے ہیں. کہ یہاں پہ اگر آپ آئیں گے تو یہاں پہ فرینڈز آپ کے سامنے یہ جو اس طرح سے ان کا پیج آ چکا ہے، یہاں پہ دیکھیں یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جسٹ ان کا ٹیلی گرام کا گروپ جو ہے وہ جوائن کرنا ہے اور یہاں پہ ان کی ایکسچینج پہ اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ کریٹ کرنا ہے. اس کے بعد آپ اپنے ریفرل لنک کو فرینڈز میں شیئر کریں گے تو اس سے بھی آپ کو ٹوکنز ملیں گے. اور ساتھ ہی ساتھ فرینڈز، آپ تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کریں گے تو یہاں پہ یہ ایس کے وائی بٹ جو ہے، اس کا بھی لنک میں آپ کو نیچے ڈال دوں گا. اس پہ آپ اپنا اکاؤنٹ کریٹ کریں گے تو آپ کو یہاں پہ 200 ایس کے وائی بٹ ٹوکن جو ہیں یہاں پہ ملیں گے ریوارڈز کے طور پہ. تو فرینڈز، آپ نے اس کو بالکل مس نہیں کرنا، بالکل سمپل سا کام ہے. یہاں پہ سب سے پہلے تو ہم ان کا جو ایئر ڈراپ ہے اس کو یہاں پہ اگر ہم چلتے ہیں ان کے ٹیلی گرام پہ، تو یہاں پہ ہم ان کے ٹیلی گرام پہ جیسے یہاں پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ ان کے ٹیلی گرام کا جو مین پیج ہے وہ اس طرح سے اوپن ہو جائے گا. تو اس سے پہلے فرینڈز، ہم یہاں پہ ایکسچینج پہ اپنا اکاؤنٹ جو ہے کریٹ کرتے ہیں. یہاں پہ آپ نے آنا ہے. آنے کے بعد فرینڈز، یہاں پہ یہ سائن ان کا آپشن جو ہے اس پہ آپ نے کلک کر دینا ہے. جیسے ہی یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح سے یہ آئے گا. تو یہاں پہ آپ سائن ان کے آپشن پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک فارم جو ہے اس طرح سے اوپن ہوگا. تو فرینڈز، جیسے ہی آپ یہاں پہ آئیں گے، یہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے سائن اپ کا آپشن، یہ آپ نے کلک کر دینا ہے. جیسے ہی یہاں پہ کلک کریں گے آپ کے سامنے نیکسٹ والا پیج جو ہے اس طرح سے اوپن ہو جائے گا. جی تو فرینڈز، یہاں پہ دیکھیں آپ کے سامنے فارم اوپن ہو چکا ہے. سب سے پہلے آپ نے اپنا ای میل ایڈریس پاسورڈ، دوبارہ وہی پاسورڈ ڈالنے کے بعد یہاں پہ آئی ایگری ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ کلک کر دینا ہے اور رجسٹر پہ کلک کر دینا ہے. جیسے رجسٹر پہ کلک کریں گے آپ کے میل باکس میں ایک میل جائے گی، وہاں سے آپ اپنے اکاؤنٹ کو ویریفائی کریں گے. تو جیسے ہی آپ اپنے اکاؤنٹ کو ویریفائی کریں گے آپ کے سامنے اس کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ اس طرح سے اوپن ہو جائے. تو فرینڈز، یہاں پہ اس کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ اوپن ہو چکا ہے. تو سمپل اس کے بعد ہم آتے ہیں اپنے ایئر ڈراپ کی طرف، جو کہ میں آپ کو یہاں پہ ان کا ٹیلی گرام کا اور یہاں پہ نیچے ان کا جو ہوگا ایس کے وائی بٹ کا جو ہوگا لنک وہ یہاں پہ ڈال دوں گا. تو تینوں لنکس جو ہیں آپ کو نیچے مل جائیں گے. بالکل آپ نے سمپل سے اس کو جوائن کرنا ہے. اس کے بعد فرینڈز، یہاں پہ ہم ان کے ٹیلی گرام پہ چلتے ہیں. جی تو فرینڈز، یہاں پہ دیکھیں ان کا ٹیلی گرام کا گروپ جو ہے وہ اوپن ہو چکا ہے. تو سمپل ہم نے اس کو جوائن کرنا ہے. یہاں پہ دیکھیں، جیسے ہی ہم نے اس کو جوائن کر لیا، جوائن کرنے کے بعد یہاں پہ ہم نے کچھ تھوڑی سی کوئی سی بھی چیز یہاں پہ لکھ دینی. یہاں پہ اگر ہم ہیلو ہائی یا کچھ بھی لکھ دیں تو یہاں پہ ہمارا کام جو ہے وہ ہو جائے گا. تو بالکل سمپل سا کام ہے. یہاں پہ دیکھیں، میں نے ہیلو انٹر کر دیا، یا سوری یہ میرے خیال میں غلط لکھا گیا ہے. تو کوئی بات نہیں، آپ جو بھی ہو یہاں پہ لکھ کے سینڈ کر دیں. اس کے بعد فرینڈز، یہاں پہ اس ہم جو ہے ایس کے وائی بٹ جو ہے اس پہ چلتے ہیں. جی تو فرینڈز، یہاں پہ دیکھیں
एसकेवाई बिट का जो मेन डैशबोर्ड है वो आ चुका है। सिंपल हमने यहाँ पे साइन अप के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस, पासवर्ड और दोबारा वही पासवर्ड डालने के बाद हमने यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। हमारे मेल बॉक्स में एक मेल जाएगी, वहां से हमने इसको कन्फर्म कर देना है। सिंपल जस्ट फ्रेंड्स, इसको इतना सा काम करना है, तो उसके बाद फ्रेंड्स हम इस एयर ड्रॉप में पार्टिसिपेट हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स आपने इसको बिल्कुल मिस नहीं करना। जस्ट 3 स्टेप्स हैं कि हमने सबसे पहले तो प्रोबिट एक्सचेंज पे अपना अकाउंट क्रिएट करना है, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हमने इनके टेलीग्राम को ज्वाइन करना है, और उसके बाद फ्रेंड्स हमने यहाँ पे एसकेवाई बिट पे अपना अकाउंट जो है क्रिएट करना है, तो हम इस एयर ड्रॉप में पार्टिसिपेट हो जाएंगे और हमें यहाँ पे काफी अच्छे टोकन जो है वो मिल जाएंगे। यहाँ पे इनकी जो ऑप्शन चल रही है तो हमें ये टोकन जो है यहाँ पे मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स आपने इसको बिल्कुल मिस नहीं करना। तमाम स्टेप्स आपको मैंने बिल्कुल क्लियरली बता दिए। तो ये सिंपल सा काम है, कुछ ज्यादा नहीं है, आसान सा काम है। आपने इसको ज्वाइन जरूर कर लेना है। किसी किस्म की कोई केवाईसी वगैरह आपने प्रोबिट एक्सचेंज पे नहीं करनी, जस्ट इसको ज्वाइन करना है। यहाँ पे अगर पहले जो एडॉप था आपके साथ इसका शेयर किया था मैंने, वो टोकन मुझे मिल चुके हैं, तो ये भी हमें टोकन जरूर मिलेंगे। आपने बिल्कुल इसको मिस नहीं करना। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप तमाम दोस्तों से यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दिया करें, कमेंट्स कर दिया करें, और आप दोस्तों से ये भी रिक्वेस्ट है कि अपने किसी भी एक ग्रुप में एक वीडियो को शेयर जरूर कर लिया करें। शुक्रिया फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।